السلام علیکم ناظرین، قوم نیوز ٹیم کے ساتھ میں آج کراچی کے علاقے سیویو میں موجود ہوں. ہم یہاں سے عوام سے یہ پوچھیں گے کہ الیکشن میں ووٹ اس بار کس کو دیں گے؟ سر آپ ووٹ کس کو دیں گے؟ ہم تو پتنگ کو ووٹ دیں گے. سر پتنگ کو دینے کی وجہ؟ وجہ یوں ہے، وہ اردو اسپیکنگ میں سب اردو اسپیکنگ میں ہم کو ووٹ دینا ہے. سر وہ جو نے کام کرائیں کراچی میں کافی، سر ایسا کون سا کام کروا دیا کراچی میں جو کہ روڈ بنوائے، سڑکیں بنوائی ہیں، بہت سے ایسے کام ہیں، پل بنوائے انہیں. چلیں قوم نیوز ٹیم کے ساتھ میں راہل میمن کراچی.